چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، جب کل ہم نے 19 لوگوں کا جنازہ پڑھا تو یقین جانے کہ کس طرح ہم نے پڑھا یہ ہمارا اللہ ہی جانتا ہے۔ جب سرگن میں پہنچے یقین جانے دل خون کے آنسو رو رہا تھا، لوگ پھنسے ہوئے تھے، زخمی کو تو آرمی نے ریسکیو کر کے اٹھایا لیکن جو پھنسے ہوئے لوگ تھے وہاں مقامی لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت وہاں پہ ان کو نکالا، پولیس تھی وہاں پہ، لوکل انتظامیہ تھی، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، جب کل ہم نے 19 لوگوں کا جنازہ پڑھا تو یقین جانے کہ کس طرح ہم نے پڑھا یہ ہمارا اللہ ہی جانتا ہے۔ 11 مہینے کا بچہ تھا اور باقی 7 بڑے اور باقی سب بچے تھے۔ ابھی ہم جو ہے نا سرگن شہری سے واپس آئے ہوئے ہیں، وہاں پہ لوگوں کی جو ہے نا انتہائی سردی ہے شدید اور ٹمپریچر بہت مائنس میں، اور لوگ جو سارے وہاں پہ بڑی مشکل سے انہوں نے قبروں کا مینیج کیا اور قبروں میں لوگوں کو دفن کیا۔ تقریباً ایک ہی جگہ پہ اجتماعی قبریں بنائی گئی، تقریباً آج کل 19 آدمی کو ایک ہی جگہ جو ہے نا دفن کیا گیا۔ ابھی تک تقریباً ساری لاشیں نکال دی گئی ہیں، تو ابھی جانور وغیرہ کوئی رہتے ہیں لوگوں کے مکانوں کے اندر، تو ابھی وہ تھوڑے بہت وہاں پہ ان کو بھی نکال رہے ہیں لوگ، تو بڑی مشکل سے کل جو ہے نا انہوں نے 3 دن کے بعد لوگوں کو دفن کیا قبروں میں۔ اور وہاں پہ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیں جو ہے نا دوسری جگہ، کوئی ایسی جگہ دی جائے جہاں پہ ہم سیف رہیں، وہاں پہ ابھی بھی کوئی خطرات ہیں کافی سارے، اگر برف وغیرہ کی وجہ سے وہاں پہ کافی خطرے ہو سکتے ہیں لوگوں کو۔ لوگوں کی یہ پوزیشن ہے، انہوں کو تو سب سے پہلے فرسٹ ایڈ کی ضرورت ہے، انتہائی بچے بیمار ہیں، عورتوں بیمار ہیں، اور جس حد تک قبرستان کی گل رہے گی اجتماعی قبراں بنائی ہیں، سرگن بکوالی بھی اجتماعی قبراں بنائی ہیں، اتوں دو دو تین تین چار چار بنائی ہیں، اتنے جو سرگن سیری بھی جڑا قبرستان بنایا اس بچ قبرستان اجتماعی آسا چھوٹے بچے 13 جڑے اکٹھے کر چھوڑے، تو جڑے بڑے 6 آسے انہوں کو پارٹیشن کر کر کے ایک ہی قبرستان پہ ساروں کو دفن کر چھوڑے۔ اس وقت جو ہے سرگن ویلی میں انتہائی خطرناک حالات ہیں، لوگوں کو ریسکیو کرنے کی ضرورت ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ محفوظ مقام پہ منتقل کرنے کی، ادویات کی قلت ہے، وہاں فرسٹ ایڈ کی ضرورت ہے، اس کے بعد راشن لوگوں کو چاہیے، جو لوگ متاثرین ہیں ان کے لیے کمبل جس طرح کی بھی چیزیں ہوں وہ لازمی پہنچنی چاہیے وہاں پہ۔ یقین کریں کہ لوگ انتہائی مشکلات کا شکار ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ تمام ٹیموں نے جانا چاہیے اور لوگوں کو محفوظ مقام پہ منتقل کرنے کے۔ ٹیم ہے کہ ایجنڈا ہے کہ اصل لوگوں کو اتو انتظامیہ گورنمنٹ منتقل کرے، اصل ایسا گزارا کسی صورت بھی نہیں۔